صابن سے اترتا ہے اللہ کے ولی فرماتے ہیں اگر یہ رنگ اترتا ہے تو اللہ کے ذکر سے اترتا ہے اسی لیے تو کلے شاہ نے کہا تھا الف اللہ دل رکھتا میرا مینوں بے دی خبر نہ کائی بے پڑھیا مینوں سمجھ نہ آوے لذت الف دی آئی عین تے غین دا فرق نہ جانا اے گل الف سمجھائی کلے ایک کھولا ایک کچا ہوں تے مرشد دا دیدار ہے باہوں میں تو لاکھ کروڑا ہر جا ہوں
کریں کیونکہ آج ذکر کی یہ جو مجلس سجی ہے دیکھئے حضرت بابا فرید الدین گنج شکر زہد الانبیاء بابا فرید الدین گنج شکر اللہ کا ذکر کر رہے تھے سبحان اللہ اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید سارے بولے حق فرید تمنا آیا تے کولوں لنگیا تھی کہن لگا بابا جی ایک سوال ہے آپ نے فرمایا پتر دس کہن لگے کہن لگا بابا جی مینو دسو رب کی کردا پیا ہے اس ٹائم رب کی کردا پیا ہے جی تے آپ نے فرمایا پتر رب اس ٹائم فرید فرید کر رہا ہے رب اس ٹائم فرید فرید کر رہا ہے حافظ صاحب حافظ حمزہ صاحب بشر بھائی بابا جی اور پہلے میدا کمزور سی وہ گل ہضم نہیں ہوئی چاہ پیا کہنے لگا رب نو فرید فرید کرنے کی ضرورت ہے آپ نے مسکرا کے فرمایا بیٹا تو قرآن نہیں پڑھیا رب قرآن سے خود فرماتا ہے اذکرون یذکرکم تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا میں اس وقت اللہ کا ذکر کر رہا ہوں اور وہ رب کائنات فرید کا ذکر کر رہا ہے آج جو چاہتا ہے انجمن صحابہ و اہل بیت کے نوکر بیٹھ کر مانگا مٹی کی سر زمین پر آج جو ادھر بیٹھ کر مجلس سجا کر اللہ کا ذکر کرے اور وہ رب کائنات ہم گناہ گاروں کا فرشتوں کی محفل سجا کر ہم جیسے گناہ گاروں کا ذکر کرے وہ بندہ سارے مل کر ذکر کرے اللہ ہو حضور کے فرمان کے مطابق اولیاء کی وہ اقوال کے مطابق میرے فیض عالم کشف المجہوب میں جو لکھتے ہیں بابا فرید الدین جو لکھتے ہیں اللہ کا ذکر ایسے کرو کہ لوگ تمہیں دیوانہ کہیں اللہ کا ذکر ایسے کرو کہ لوگ تمہیں مجنو کہیں ایسے ذکر ہونا چاہیے ایک منٹ کے لیے میں یہ چاہوں گا راج دیکھیں آپ ایک اور بات یاد آگئی ذکر سے پہلے سن لیں یہ دیکھیں یہ دل کا جو آج کل دورے پڑے ہیں نا جو کارڈیالوجی اور مختلف ہاسپٹل بنے ہوئے ہیں ہارٹ اٹیک ہو گئے یہ کیوں آج کل ہوتے ہیں ہم نے اللہ کا ذکر چھوڑ دیا ہے اللہ کا ذکر چھوڑ دیا ہے اس لیے اس دل پر جب اللہ ہوں کی ضربیں لگے گی دیکھتے ہیں کیسے پھر دورے ہٹتے ہیں یہ ختم ہوتے ہیں ضربیں لگائیں اللہ ہوں کی دل میلا نہیں بھارا نہیں بلکہ ہلکا ہو جائے گا سارے اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو شریک ہے رب سجا پردہ پوش ہے ننگ ملنگی آگا پتھر وچوی پالتا کیڑے آگا توڑا توڑا نولیا ننگی آگا ہر کوئی چنگیا نال ہے پیار کرتا حامی نہیں کوئی گمدیا مندیا آگا وارسا رسا اسا سکینا بھی یہ گزر مجھے رب ہندا صرف چنگیا آگا اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ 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 کرتے کرتے روح نظر
آیا مجھے وہ بھی جب میں گم ہوا تو نظر آیا